السلام علیکم. میری چار مینار کے تمام میرے بزرگوں سے، نوجوان ساتھیوں سے اور میرے ساتھی کارپوریٹر اور ہمارے جو ابتدائی کے صدور متمدین ہیں، تمام لوگوں سے میری گزارش ہے کہ 10 تاریخ کے دن بروز جمعہ میر عالم عیدگاہ سے شاستری پورم تک ریلی نکالی جا رہی ہے متحدہ مجلس عمل کی جانب سے، جس کی صدارت نقیب ملت اسد الدین اویسی صاحب کریں گے. تو میری تمام لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ آپ 11:30 بجے حسینی عالم 12 گلی پر جمع ہوں. انشاءاللہ تعالی اپن سارے کے سارے مل کر وہاں سے عیدگاہ میر عالم پر جائیں گے، اور عیدگاہ میں نماز جمعہ ٹھیک 1 بجے رکھی گئی ہے. اگر خدا نہ خواستہ اگر تھوڑی سی تاخیر بھی اگر اپنے کو وہاں تک پہنچنے میں اگر ہوتی ہے تو بہت سارے اطراف کے مساجد ہیں، اپن وہاں پر نماز جمعہ ادا کر سکتے. پھر ایک بار میری تمام حضرات سے گزارش ہے کہ اس ریلی کے اندر زیادہ سے زیادہ تعداد میں جمع ہو کر جو حکومت کی جانب سے جو کالے قانون بنائے جا رہے ہیں اس کے خلاف احتجاج منظم کیا جا رہا ہے، تو اپن زیادہ سے زیادہ تعداد میں جمع ہو کر اس احتجاج میں شریک ہو کر اس کو کنڈم کرنے کے لیے صدر محترم نے یہ ریلی کا انعقاد عمل میں لایا. پھر ایک بار میری تمام لوگوں سے یہی ادباً گزارش ہے کہ آپ تمام لوگ 11:30 بجے 12 گلی حسینی عالم پر جمع ہوں، وہاں سے اپن میر عالم کو جائیں گے.